مانا يسار امتلالي آخري حج تازد تا آخري حج تازد تا اس کے بعد وفات ہوئی تو حضرت مانا يسار امتلالي ملتزم کی طرف جھپٹ کر آگے بڑھے بیت اللہ میں ہمارے ایک حضرت کے مشیر خاص ہمارے صاحب صلی اللہ علیہ کے زمانے کے کام کرنے والوں میں زیر عابدین صاحب صلی اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ مولانا صاحب لپک کر ملتزم کی طرف گئے ہیں تو میرا دل چاہا کہ میں پیچھے رہ کر سنوں کہ اس وقت مولانا صاحب آخری طواف الوداع کر کے نکل رہے ہیں حرم سے اس وقت کیا دعا مانگتے ہیں آگے بڑھے مفتی صاحب اور مولانا صاحب رضی اللہ علیہ کی دعا پر انہوں نے کان لگایا کہ کیا کہتے ہیں کیا اس وقت کیا مانگتے ہیں تو مولانا صاحب نے یہ فرمایا دعا میں اے اللہ یہ تو سب یہ دعا کرتے ہیں کہ جزیہ عرب سے یہود و نصارہ کو نکال دے اے اللہ میں تجھ سے یہ کہتا ہوں کہ تیری نبی کا ایک حکومت ہی دنیا میں جس کونے میں بھی رہتا ہے اے اللہ تو اس کے دل سے یہودیت نصرانیت کو نکال دے اور اس کے دل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا کر دے